अच्छा जनाब, अस्सलाम वालेकुम। मैं पहले आप लोगों को ये अपना जो है वो दिखा दूँ कोर्स कुरान आसान का, और इसके आगे मैं डिटेल्स भी आपको बताऊँगी कि मैंने कहाँ से कर रही हूँ और कैसे किया, क्या है ईच एंड एवरीथिंग। अल हुदा से भी कर रही हूँ और इससे पहले मैं कुरान अकेडमी से भी कर चुकी हूँ, और कितनी दफ़ा किया है वो आगे सारी डिटेल्स आपको पता चल जाएंगी। तो पूरा वीडियो देखिएगा, एंड तक देखिएगा, आपको ज़रूर मज़ा आएगा। बहुत से लोगों ने मुझसे पूछा कि आप और भी इतने सारे कोर्सेज़ हैं, जैसे तदब्बर हो गया, तफसीर हो गया। तफसीर और तदब्बर में थोड़ा बहुत डिफरेंस है, तजवीद हो गया, या और भी बहुत सारे कोर्सेज़ होते ही रहते हैं। आपने क्यों ये वाला कोर्स सेलेक्ट किया? इसके पीछे रीज़न था, मैं जब 2012 में जब मैंने अपना मदरसा ज्वाइन किया था, उस वक्त भी हमारा जो कोर्स था वो तो सारा, उसमें सब कुछ था। उसमें सीरत भी थी, तफसीर भी थी, लफ्ज़ी तर्जुमा था, सब कुछ था उसमें जब ये कोर्स आया कुरान अब आसान, वो मेरे लिए अपॉर्चुनिटी कहना चाहिए बेसिकली, कि आपसे एक ऐसी अरबिक ग्रामर लैंग्वेज इंट्रोड्यूस की जा रही है और इतने कोई आसान अंदाज में कि कोई भी ऐसा बच्चा या कोई भी ऐसी खातून जिनको कोई नो हाउ नहीं होगी अरबी ग्रामर की, वो उतना ही इस चीज़ को एंजॉय करेगी कि शायद ही नॉर्मल जो अरबी ग्रामर के जो कोर्सेज होते हैं उसको एंजॉय किया जाए। उसका रीज़न क्या था? उसका रीज़न ये था कि एक तो देखें, बात सारी ये होती है कि हम जब किसी एकेडमी के थ्रू कर रहे होते हैं कोर्स, या जैसे कि कहना चाहिए स्कूल लेवल में जो हम कर रहे होते हैं, तो आपने नोट किया होगा कि जो उर्दू होती है वो प्योर उर्दू होती है, जो इंग्लिश होती है जो प्योर इंग्लिश होती है। बाकी जो सब्जेक्ट्स हैं ऑब्वियसली वो डिपेंड करता है कि अगर आप उर्दू मीडियम के स्कूल में है तो सब कुछ उर्दू में होगा, इंग्लिश मीडियम के स्कूल में है तो इंग्लिश मीडियम होगा। ये सारी हमारी अपनी चॉइसेस होती है ना कि हम किस स्कूल में हैं, और उस हिसाब से सारा सब कुछ होता है। लेकिन अरबी लैंग्वेज तो अपनी ही ज़ुबान में होगी, लेकिन उसको समझना वो किस लैंग्वेज में चाहिए, तो उसके लिए आपके पास, अगर आप पाकिस्तान में रहते हैं, तो आपके लिए इससे अच्छी और बात क्या हो सकती है कि आपको उर्दू पहले से ही आती है। उर्दू और अरबी, जो कि सबको पता है कि अरबी से ही कितनी सारी लैंग्वेजेस बनी हैं, और हम जो उर्दू इस्तेमाल करते हैं उसमें न जाने कितने अरबी अल्फाज मौजूद हैं, फ़ारसी अल्फाज मौजूद हैं, और भी बहुत सारे अल्फाज हर तरह से जो है, हर जितनी भी लैंग्वेजेस हैं वो सब हमारे पास मौजूद हैं। तो अब आप अंदाज़ा लगाएं कि आप एक ऐसी लैंग्वेज को सीखने जा रहे हैं, समझने जा रहे हैं, जो हमारे कुरान की लैंग्वेज है, जो हमारे दीन की लैंग्वेज है। यहाँ पे बात समझने की हो रही है, सीखने की हो रही है, ना कि उसे बोलने की हो रही है। अरबी बोलचाल एक अलग टॉपिक है, अरबी को समझना, वो भी कुरान की अरबी को समझना, ये एक अलग कैटेगरी है। इसमें आपको कोई रट्टा लगाने की ज़रूरत नहीं होती है, इसमें सिर्फ कुछ कॉन्सेप्ट्स होते हैं जो आपको समझने होते हैं। अगर तो आपने पहले ही दिन से उस पर फोकस करना शुरू कर दिया तो फिर ये सिलसिला चलता रहता है। अगर बीच में रुकावट आ जाती है, जैसे कि मेरा कोर्स जब कंप्लीट हुआ, मुझे ऐसा लगा कि अब मैं किस तरीके से रिवीजन करूँगी, मैं कैसे आगे जाऊँगी, या मैं खुद से कोशिश करूँगी, या फिर कोई ऐसा इदारा ढूंढूंगी, या दोबारा से ये कोर्स करूँगी। बहुत सी चीज़ें मेरे दिमाग में चल रही थी। पर अब आप ये सोचिए कि एक अरबी ज़ुबान को अगर आप दोनों लैंग्वेजेस में करें, दोनों लैंग्वेजेस से मुराद कौन सी? एक इंग्लिश और एक उर्दू। क्योंकि हम जो अब की जो जनरेशन है उनका फोकस थोड़ा सा अपनी लैंग्वेज के बजाय इंग्लिश पे ज़्यादा है। इनफैक्ट वो ज़्यादा कंफर्टेबल होते हैं, और इस पर कोई हर्ज भी नहीं है, क्योंकि बेसिकली आप चाहे इंग्लिश में सीखें या उर्दू में सीखें, या दोनों ही लैंग्वेज का एक फालूदा बना के सीखें, इन द एंड आप क्या सीख रहे हैं? आप सीख रहे हैं कुरान की अरबी ज़ुबान, जो इससे बढ़ के और कुछ भी नहीं है। मेरी जर्नी का स्टार्ट हुआ था 2012 से। उसके बाद मैंने 2013 में दोबारा ये कोर्स किया। अब अगर मैं 2012 का यहाँ पे आपको ये दिखाऊं, और साथ में आपको एक और चीज़ दिखाऊं, ये देख लीजिए, मैंने यहाँ पे भी टेस्ट दिया हुआ है, और ये जो है टेस्ट नंबर 2 है, विच मीन्स कि मैं ऑलमोस्ट कंप्लीट कर चुकी थी। मैं ऑलमोस्ट की बात करूँगी, मैं वर्क पे मेरे ख्याल से मैं नहीं गई थी, लेकिन फिर जब मुझे दूसरी दफ़ा मौका मिला और इसमें मेरी भाभी का इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा था, तो उन्होंने कहा कि भाई मैं दोपहर का कोर्स करना चाह रही हूँ। तो जो मैं सुबह का कोर्स कर रही थी, मुझे अरबी ग्रामर से इतना कोई लगाव सा हो गया था कि मैंने भाभी के साथ आफ्टरनून शिफ्ट में ज्वाइन कर लिया उनको।
اب آپ اندازہ لگائیں کہ ایک ٹاپک، یہ ٹاپک ہی تھا ناؤن کا، میں آلموسٹ کر چکی تھی، اور جب میں واپس گئی ہوں 2013 کی کلاسز میں، حالانکہ بہت سے لوگوں کے لیے وہ نئی بگننگ تھی، میرے لیے وہ ایک طرح سے ریویژن تھی کیونکہ میں آلریڈی وہ پورشن کر چکی تھی. پھر جب آپ کر رہے ہوتے ہیں نا تو آپ کو کرنے میں انجوائے ہوتا ہے، لائک آپ کرنے میں آپ کو مزہ سا آ رہا ہوتا ہے. پھر اس کے بعد اتنا لمبا گیپ آیا زندگی میں جس میں بہت سارا کچھ ہوا، شادی بھی ہو گئی اسی بیچ. اس کے بعد جب یہ میرے سامنے کورس آیا اور کتنے سالوں کے بعد، مطلب اگر میں اپنی شادی کی بات کروں 2018 میں اگر میری شادی ہوئی ہے، اگر کیا 2018 میں ہوئی ہے، اور 2024 میں مجھے اس کورس کا دوبارہ سے پامفلیٹ سامنے آیا، اور پھر میں نے اپنی بھابھی کو کہا کہ یار پھر سے کرتے ہیں. پہلے وہ میرے پیچھے آئیں اور اس دفعہ میں نے ان کو کہا کہ چلیں دوبارہ کرتے ہیں. اس دفعہ اتنا چینج آیا اس کورس میں، اور ایک آپ کی اسٹیٹ آف لیول آپ کا جو ہے نا وہ میچور سا ہو جاتا ہے. اور پھر جب آپ اس لینگویج کو اس میچورٹی کے لحاظ سے سیکھنا شروع کرتے ہیں نا، آپ کی دنیا واقعی بدل جاتی ہے، لٹرلی بدل جاتی ہے. اب آپ اندازہ لگائیں کہ یہ سارے پرانے نوٹس میرے پاس پہلے سے ہی موجود ہیں، تو اس میں کتنی چینجز آئی ہوں گی. بالکل چینجز آئی ہیں. عربی لینگویج کیوں ضروری ہے؟ کیا عربی سیکھے بغیر ہم قرآن کو نہیں سمجھ سکتے؟ دیکھیں اس کی ایک ہی بات ہے، ہم لوگ جب اسکول جاتے ہیں، آبویسلی جب اسکول جا رہے ہیں تو وہاں پہ ہم انگلش بھی سیکھتے ہیں، اردو بھی سیکھتے ہیں، اور بھی کافی ساری لینگویجز سیکھتے ہیں، یا لینگویجز نہ صحیح تو اور سارے سبجیکٹس ہم سیکھتے ہیں. لیکن گرامر ہم کس کی سیکھتے ہیں؟ اردو کی اور انگلش کی. اسی سے ہمیں پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ آیا یہ ہی ہے کہ شی ہے، یہ لڑکا ہے یا لڑکی ہے. ہمیں مذکر مؤنث کا وہاں سے پتہ چلتا ہے، ہمیں سینٹینس بنانا وہاں سے پتہ چلتا ہے، ہمیں یہ پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ پریپوزیشنز کو ہمیں کہاں پہ سیٹ کرنا ہے، آرٹیکلس کو ہمیں کہاں لے کر آنا ہے. تو یہی چیزیں، یہی کانسیپٹ اگر عربی لینگویج میں سمجھ میں ہم نے لگائی ہے، اور چونکہ عربی لینگویج میں ہمیں نہیں پتہ چل رہا ہوتا کہ مذکر کون سا ہے، مؤنث کون سا ہے، کیونکہ اردو میں تو ہمیں پتہ چل جاتا ہے نا. اب اردو میں کیسے پتہ چلتا ہے؟ سمپل سی بات ہے، اگر الف ہے تو وہ مذکر ہے، میجورٹی. چھوٹی یہ ہے تو ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ جی یہ مؤنث کی کیٹیگری ہے، اور اگر بڑی یہ ہے تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جی یہ جمع ہے. بہت ساری چیزیں ہیں نا. اور جس طرح سے میں نے ویڈیوز بنائی، کوشش یہ کی کہ میں ہمیشہ انگلش یا اردو کی بہت ساری ایگزامپلس لے کر آپ کو یہ ساری چیزیں سمجھاؤں. اچھا جی، یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ میں الہدا کا بھی یہاں پہ رکھا ہوا ہے، اور قرآن اکیڈمی کا میں نے جیسے بتایا تھا. تو یہ کیا چیز ہے؟ یہ بیسیکلی میں نے خود اپنے لیے ذاتی طور پہ ریویژن کے لیے سیکنڈ ٹائم، یعنی کہ ابھی میں نے جون 2025 میں اپنا کورس کمپلیٹ کیا ہے، جو کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ رہا. ٹھیک ہے، اور میں اس پہ یہاں پہ ڈیٹ بھی دکھا دیتی. اچھا نہیں، یہ تو ڈیٹ یہاں پہ کچھ اور ہے، میں چلیے یہاں پہ دکھا دیتی ہوں. یہ دیکھیں جی، یہ ہماری یہاں پہ ڈیٹ ہے. اور پھر اس کے بعد میں دوبارہ سے یہ کورس کر رہی ہوں، لیکن کسی اور ادارے کے اندر. تو اس کا مقصد یہی ہے کہ میں اس لینگویج کو، میں اس کورس کو اور باقاعدہ اچھے سے کرنا چاہتی ہوں، سمجھنا چاہتی ہوں، تاکہ جو کمی کوتاہی مجھ سے پہلے ہوئی تھی میں اس کو ریکور کر سکوں. اور یہ چیز ایسی ہے کہ جتنا انسان سیکھتا ہے ابھی، کیونکہ ہم لوگوں نے تو بیسک سیکھی ہے، بیسک ٹو ایڈوانس، ٹھیک ہے نا. اور اصل موٹیو کیا ہونا چاہیے؟ اصل موٹیو یہ ہونا چاہیے کہ جب آپ عربی گرامر سیکھ رہے ہیں، ایسا سیکھیں، اتنا سیکھیں کہ آپ خود سے اس کا ترجمہ کرنا سیکھ جائیں. باقی کتنے سارے مدارس ہیں جہاں پہ بہت ہی مشکل ٹرمز کے ساتھ اور پیور اردو میں آپ کو کروایا جا رہا ہوتا ہے، لیکن کرنے والے کرتے ہیں، اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. لیکن کہیں پہ اس طریقے سے بھی کرایا جاتا ہے کہ انگلش اردو مکس ہوتی ہے. اب آپ سوچیں کہ وہ ڈیلی لائف میں، ڈیلی روٹین میں، کیونکہ ہم لوگ جب بات کر رہے ہوتے ہیں تو ہمارے منہ میں کتنی انگلش ٹرمز ہوتی ہیں، کتنی انگلش کے ورڈس ہم لوگ یوز کر رہے ہوتے ہیں. تو اس کے لیے اس پیٹرن کو جب فالو کیا گیا تو ہماری ہی لائف کو ایزی بنایا ہے نا. تبھی تو اس کا نام ہے قرآن اب آسان. اور قرآن اب آسان آن سائٹ بھی ہوتی ہے، آن لائن بھی ہوتی ہے، اور الہدا کے پینل سے بھی جو ہے وہ آن لائن اسٹارٹ ہو چکی ہے، اور یہ آن سائٹ بھی ہوتی ہے. اب وہ کس طریقے سے ہوتی ہے، کہاں کہاں ہوتی ہے، اس کا ایگزیکٹلی مجھے نہیں پتا. مجھے صرف آن لائن کا پتہ چلا تو میں نے دوبارہ سے جوائن کر لیا. لیکن آپ لوگ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیں کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ عربی لینگویج، قرآن کی عربی لینگویج، آئی ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ بولنے والی عربی لینگویج، قرآنک عربی گرامر، یا اس کو سیکھنا سمجھنا آپ کے لیے کتنا معنی رکھتا ہے؟